بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ویسٹرن اسٹائل. ہاؤ آر یو فرینڈز؟ آئی ہوپ یو آر آل فائن اینڈ ڈوئنگ ویل. ٹوڈے آئی ایم گوئنگ ٹو شیئر وتھ یو بیوٹیفل اینڈ اٹریکٹیو موسٹ ڈیمانڈنگ اسٹائلش آئیڈیاز لے کر آئیں. آج کی ویڈیو میں اپنے پاس بہت ہی پیاری سی اسکرٹس کے ڈیزائن کے آئیڈیاز ہیں. اسکرٹس دیکھ سکتے ہیں بیوٹیفل اینڈ اٹریکٹیو اسٹائلش اسکرٹس کی ڈیزائننگ ہے. آپ اسکرٹس کے آئیڈیاز لے سکتے ہیں مختلف اسٹائل میں. پینسل اسکرٹس، بیوٹیفل پینسل اسکرٹس، کلرفل اینڈ اٹریکٹیو. آفس ورکر وومینس کے لیے بہت ہی پیاری سی اسکرٹس کی ڈیزائننگ ہے. شارٹ اسکرٹس کی ڈیزائننگ، نی اسکرٹس آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. بیوٹیفل لیڈیز گرلس کے لیے ڈریسز ڈیزائن ہیں. آپ یہ اسکرٹس مارکیٹ سے ایزیلی بائی کر سکتے ہیں. آپ کو ڈفرینٹ ٹائپ کی، ڈفرینٹ اسٹچنگ کی ڈیٹیل کے ساتھ اسکرٹس کے آئیڈیاز شو کیے جا رہے ہیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے کہ آپ کس ٹائپ کی اپنے ڈریس میں اسکرٹ کا استعمال کر سکتے ہیں. پینسل اسکرٹس کی بہت ہی پیاری ورائٹی آپ کو نیو آرٹیکل دیکھنے کو ملیں گے. رفل اسٹائل میں اسکرٹس دیکھ سکتے ہیں، ساتھ میں ٹاپ بلاؤز. بیوٹیفل اینڈ موسٹ ڈیمانڈنگ آئیڈیاز ہیں. ہوپ کہ آپ کو آج میری ویڈیو اور آئیڈیاز بہت ہی اچھے لگیں گے. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک اچھے سے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. تھینک فار یور واچنگ.